बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में आपको वेलकम करते हैं। आज 8 जून 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून, सऊदी अरब की रोज़मर्रा की खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें ताकि आप तक नोटिफिकेशंस पहुंच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में शाम में बहुत अहम खबरें शामिल होने वाली है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा में बगैर सतून वाला दुनिया का सबसे बड़ा सुपर डोम। सऊदी अरब ने आलमी कॉन्फ्रेंस और प्रोग्राम के लिए बैनुल-अक़वामी साहिली शहर जद्दा में दुनिया का सबसे बड़ा गुंबद तैयार किया है। ये सतूनों के बगैर पूरी दुनिया में अपनी नौइयत का सबसे बड़ा गुंबद है। गवर्नर मकाम करमा शहजादा खालिद अल फैसल इस गुंबद में डिजिटल मंसूबों की नुमाइश का इफ्तिताह करेंगे। अल अरेबिया नेट के मुताबिक जद्दा सुपर डोम के नाम से तामीर किए जाने वाला गुंबद मदीना मुनव्वरा रोड पर किंग अब्दुल्ला स्पोर्ट सिटी के मगरिब में वाक़ है। इसका अंदरूनी रकबा 34,000 मुरब्बा मीटर से ज़्यादा है और ये 46 मीटर ऊंचा है। इसका कतर 210 मीटर के लगभग है। इसमें 5,200 गाड़ियों की गुंजाइश है। तारीख में पहली बार एक हफ्ते में गवर्नरेट के सालाना प्रोग्राम एक छत तले एक ही वक्त में मुनक्कद और इख्तिताम पजीर होंगे। इन प्रोग्रामों में सरकारी और प्राइवेट इदारे और इसके अलावा मक्का रीजन के सिविल इदारे शिरकत करेंगे। इस दौरान मुकाबले और रंगारंग प्रोग्राम भी मुनक्कद किए जाएंगे। रियाद में लगे हुए नए साइन बोर्ड क्यों जो बहस का मौजू बने हुए हैं। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद की सड़कों पर नस्ब नए साइन बोर्ड मुकामी शहरियों और गैर मुल्कियों में बहस का मौजू बने हुए हैं। जद्दा, तबूक, अबहा, हसा और दीगर अहम शहरों से मंसूब साइन बोर्ड पर लिखे जुमलों ने तजस्सुस को और बढ़ा दिया है। सबक और अखबार 24 के मुताबिक साइन बोर्ड पर एक जुमला ला तरू मतलब मत जाओ लिखा है। साइन बोर्ड पर ला तरू और इसके अलावा ला तरू तबूक, तबूक मत जाओ, ला तरू अल हसा, इस तरह तमाम ये चीज़ें जो है वो लिखी हुई हैं और इनको बनफशी रंग से जो है जिसको हम जामनी कलर कहते हैं उससे लिखा है। और इसके बारे में जो गैर मुल्की हैं और जो शहरी हैं वो मुख्तलिफ जो है वो क्या सराहियाँ कर रहे हैं। बास का कहना है कि इनका मकसद रियाद के शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों में जो डोमेस्टिक टूरिज़म है उसको फ़रोग़ देना है और लोगों को टूरिस्ट प्रोग्रामों में दिलचस्पी लेने पर आमादा करना है। बोगस चेक जारी करने वालों की तशहीर, कैद और जुर्माने की सज़ाएँ। सऊदी वज़ारत तजारत ने जाली यानी बोगस चेक जारी करने वाले 9 अफराद की तशहीर करवा दी। उन्हें कैद और जुर्माने की सज़ा भी सुनाई है। सरकारी खबरसा एजेंसी के मुताबिक बोगस चेक जारी करने पर 500 से लेकर 7,000 रियाल तक जुर्माने और 1 से 6 माह तक कैद की सज़ा भी सुनाई गई। मराकश में 15 जून से एयरपोर्ट खोलने का ऐलान और ई पासपोर्ट रखने वालों को करंतना से भी फ्री कर दिया गया। मराकश में हुकाम ने कोरोना वबा के मसाइल से निपटने के लिए नए इक़दाम का ऐलान किया है। कई मुल्कों के टूरिस्ट की आमद पर जो है पाबंदी लगाई गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक 15 जून 2021 से मराकश के एयरपोर्ट बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के लिए बहाल हो जाएंगे। इसके अलावा मराकश के सेहत हुक्काम ने इस हवाले से 2 फहरिस्तें जारी की हैं। पहली फहरिस्त का ताल्लुक मराकश के शहरियों या वहाँ मुकीम गैर मुल्कियों से है। उनका कहना था कि शर्त यह है कि जो गैर मुल्की हैं वैक्सीन याफ्ता हों और PCR सर्टिफिकेट में वो वायरस से पाक होने चाहिए। एक बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करते चलें। बैरून मुल्क वैक्सीन लगवाने वाले तवक्कलना एप्लीकेशन पर कैसे रजिस्ट्रेशन कराएँ। सऊदी वज़ारत सेहत ने बैरून मुल्क कोरोना वैक्सीन की रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार जारी किया है। ऐसे लोग जिन्होंने सऊदी अरब से बाहर जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल वहाँ पर कोरोना वैक्सीन लगवाई है वो इसका रिकॉर्ड सऊदी सेहत सिस्टम और तवक्कलना एप्लीकेशन में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वकालत अखबार और अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत सेहत ने ट्विटर पर बयान में कहा कि अगर किसी ने सऊदी अरब के बाहर कोरोना वैक्सीन की डोज हासिल की है तो उसकी रजिस्ट्रेशन वज़ारत सिस्टम जो सेहत है उसके सिस्टम में कराई जा सकती है। वज़ारत सेहत ने एक लिंक जारी किया है जिसके ज़रिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, जिसमें आप जो है उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी हम दे देंगे। सऊदी वज़ारत सेहत का कहना है कि रिकॉर्ड वक्त में मालूमात का आसानी से इंदराज कराया जाए और इसके अलावा उनका कहना था कि मतलूबा मालूमात के सही होने का इत्मीनान हासिल किया जाएगा क्योंकि गलत मालूमात रजिस्टर करने पर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। बयान के मुताबिक वैक्सीन के रिकॉर्ड के इंदराज के लिए कौमी शनाख्ती दस्तावेज़ या इकामा कार्ड का होना ज़रूरी है। मतलूबा डॉक्यूमेंट PDF की शक्ल में हो और उनका साइज़ 1 MB से कम ना हो। वैक्सीन सर्टिफिकेट के हवाले से ये ज़रूरी है कि वो वज़ारत की शराइत पर पूरे उतरें।
سرٹیفکیٹ میں جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ واضح انداز میں لکھی ہو، جو کہ عربی زبان، انگلش زبان یا فرانسیسی زبانوں میں ہو، عربی زبان میں مستند ترجمے پر یا پھر مشتمل ہو۔ سرٹیفکیٹ میں ویکسین کا نام، اس کی تاریخ اور آپریشنل نمبر واضح انداز میں لکھا ہونا چاہیے۔ درخواست کے ساتھ پاسپورٹ کی کاپی، ویکسین سرٹیفکیٹ کی فوٹو کاپی اٹیچ کی جائے۔ اس کے علاوہ سابقہ درخواست کی صورت میں نئی درخواست نہیں دے سکتے۔ درخواست پر جو کارروائی ہے 5 ورکنگ دن کے اندر کی جائے گی۔ وزارت صحت نے ہدایت کی ہے، سعودی عرب میں منظور شدہ ویکسینز میں فائزر، بائیو ٹیک، ماڈرنا، آکسفورڈ آسٹرازینیکا اور جانسن شامل ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ جن لوگوں کے پاس قومی شناختی ڈاکومنٹ نہ ہو یا سعودی عرب کا اقامہ نہ ہو، یعنی کہ جیسے کہ وزٹ ویزے والے ہوں یا کوئی نئے ویزے پر آ رہے ہوں، تو وہ اپنی ویکسین کا جو رجسٹریشن ہے وہ دوسرا لنک ہے جو کہ muqeem.sa/#vaccine.registration پر کر سکتے ہیں۔ اقامہ تجدید میں تاخیر کیا مشکلات ہو سکتی ہیں؟ سعودی عرب میں قانونی طور پر رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے اقامہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ مقامی قوانین کے مطابق اقامے کی مدت 1 سال ہوتی ہے، جس کا حساب قمری مہینے سے کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں تمام سرکاری معاملات بھی ہجری سے ہی طے کیے جاتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ یہاں رہنے والے لوگوں کو ہجری کیلنڈر سے اچھی طرح واقفیت ہو، تاکہ انہیں اقامے کی تجدید کے حوالے سے کسی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ سعودی عرب میں رہنے والے اکثر غیر ملکی، خواہ وہ نئے ہوں یا پرانے، انہیں سال ہجری کا حساب رکھنے میں پرابلم ہوتی ہے، جس میں بعض اوقات قانونی پرابلمز کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، خصوصاً وہ لوگ جو کسی کمپنی یا ادارے کی کفالت میں نہیں بلکہ پرائیویٹ شخص کی اسپانسرشپس میں کام کر رہے ہوں، انہیں اقاموں کی تجدید کے وقت کافی پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بعض کفیل اپنے ملازمین کے اقاموں کی تجدید میں لاپرواہی برتتے ہیں، جس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑتا ہے۔ اس صورتحال سے بچنے کے لیے ہجری کیلنڈر سے واقفیت بہت ضروری ہے تاکہ اقامے کی بروقت تجدید کرائی جا سکے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے یہ قانون ہے کہ اقاموں کی تجدید کرنے والوں کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہے وہ کی جاتی ہے۔ پہلی بار 500 ریال، دوسری بار 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کے اسپانسر کو ریڈ الرٹ جاری کیا جاتا ہے تاکہ آئندہ کے لیے تاخیر نہ ہو، اور تیسری بار وہ اس کے بعد تاخیر ہونے کے بعد اس کو آٹومیٹیکلی سسٹم بلاک کر دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو وہ گرفتار کر کے ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے، تیسری حد جب تجاوز ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو اقامہ ہولڈر کا اکاؤنٹ بند ہونے کے بعد کمپیوٹر سے جو سعودی عرب سے بے دخلی کے آرڈر خود بخود جاری کرتا ہے، جس کی اطلاع مرکزی کنٹرول روم کے ذریعے تمام اداروں کو بھیج دی جاتی ہے۔ ترجمان کے بقول اقامہ تجدید میں تیسری خلاف ورزی کی صورت میں جرمانہ نہیں کیا جاتا، بلکہ بندے کو سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا جاتا ہے۔ اقاموں کی تجدید کے بارے میں محکمہ جوازات کا کہنا ہے کہ احتیاط کے طور پر اقامے کی تجدید مقررہ تاریخ سے کم از کم 3 دن پہلے کرا لی جائے تاکہ جرمانے سے بچا جا سکے۔ ٹرکش ایئر لائن کی دبئی کے لیے اضافی پروازیں۔ ٹرکش ایئر لائن اپنی دبئی سروس کو روزانہ 1 سے 3 فلائٹس تک بڑھا رہی ہے۔ اضافی پروازیں 17 جون سے شروع ہوں گی۔ ٹرکش ایئر لائن نے کہا کہ وہ 18 جون سے پہلے کی جانے والی بکنگ کے لیے ڈسکاؤنٹ بھی دے گی، جس کا آغاز بزنس کلاس کے لیے $435 سے ہوگا۔ مہم کے دوران بک کروائی جانے والی فلائٹس 28 فروری 2022 تک استعمال کی جا سکتی ہیں۔ UAE سے ویکسین لگوانے والے مسافروں کو اگر ویکسین کا ثبوت فراہم کرنا ہوتا ہے تو انہیں منفی PCR ٹیسٹ رپورٹ پیش کرنے کی ضرورت نہیں۔ پہلی سعودی کارٹون فلم نمائش کے لیے تیار۔ جاپان کے تعاون سے تیار کی گئی 4DX ٹیکنالوجی کی حامل پہلی سعودی فلم الرحلہ طویل انتظار کے بعد پہلی بار سعودی عرب کے سینما گھروں میں نمائش کے لیے تیار ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی فاکس سینما گروپ نے فلم کی نمائش کی تاریخ کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ یہ فلم جمعرات 17 جون کو شیڈول کے مطابق ریلیز کی جائے گی۔ آنے والے دنوں میں فلم کی ٹکٹوں کی بکنگ کا اعلان کیا جائے گا۔ ٹویٹر پر فاکس سینما گروپ کے آفیشیل پیج نے نئی فلم کی مشہوری کرتے ہوئے کہا کہ جاپان کے تعاون سے تیار کی جانے والی پہلی سعودی کارٹون فلم بے مثال تخلیقی ویژن کے ساتھ تاریخی خیالات اور جو واقعات ہیں اس کا مجموعہ ہے۔ پاکستان میں ٹرین حادثے پر سعودی عرب کا اظہار افسوس۔ سعودی عرب نے پاکستان کے صوبے سندھ میں 2 مسافر ٹرینوں کے درمیان تصادم پر افسوس کا اظہار کیا، جس میں کئی لوگ ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ سرکاری خبرسا ایجنسی SPA کے مطابق سعودی وزارت داخلہ نے ایک بیان میں ٹرین حادثے میں ہلاکتوں پر پاکستان کی حکومت، اس کے عوام اور مرنے والوں کی فیملی سے اظہار تعزیت، ہمدردی اور زخمیوں کی فوری صحت یابی کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ الشرقیہ اور جدہ میونسپلٹی نے 59 تجارتی ادارے سیل کر دیے۔ سعودی عرب میں الشرقیہ اور جدہ میونسپلٹی نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر 59 تجارتی اداروں کو سیل کر دیا۔ الشرقیہ میونسپلٹی نے بازاروں، تجارتی مراکز اور دکانوں پر 1373 تفتیشی دوروں میں کورونا SOPs کی 83 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی اور 6 تجارتی مراکز کو بھی سیل کر دیا۔
منگل کو کئی علاقے میں بارش اور گرد آلود ہواؤں کی زد میں رہیں گے۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے منگل 8 جون کو سعودی عرب بھر میں موسمی تبدیلیوں سے متعلق پیشگوئی جاری کی۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ منگل کو مسئلہ جزوی طور پر ربڑ آلود رہے گا، جبکہ مکہ مکرمہ ریجن میں بالائی علاقوں کے جنوبی مقامات پر وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔